اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على آدائهم أجمعين إلى قيام يوم الدين. وقال سبحانه وتعالى واعلموا أن الله بكل شيء عليم. صفات سبوتیہ میں سے دوسری اہم صفت کہ جس صفت سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو متصف کیا جاتا ہے یا بالفاظ دیگر وہ صفت کہ جو خداوند تبارک و تعالیٰ میں پائی جاتی ہے اور اہم صفات میں سے ایک صفت ہے وہ ہے علم خداوند تبارک و تعالیٰ. ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ علم رکھتا ہے. جس طرح سے خداوند تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں ہمیں خبر دی وَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ بِكُلِّ شَئِنْ عَلِيمٌ, لیکن عقلی اعتبار سے بھی ہم سب کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ علم رکھتا ہے. کیونکہ جب انسان مختلف مخلوقات کو دیکھے اور جو خداوند تبارک و تعالیٰ نے اس میں راز پنہا کیے ہیں ان سب کی جانب اس کی نظر ہو, توجہ ہو, خداوند تبارک و تعالیٰ کے اس بات کے لیے جو دلائل ہم نے مختصر الفاظ میں پیش کیے, البتہ ہر ہر مخلوق کو ڈسکس نہیں کیا, اگر انسان مختلف مخلوقات کو دیکھے, مختلف جانوروں کو دیکھے, ان کی مختلف حرکات کو اور سکنات کو دیکھے, درختوں کو دیکھے اور کائنات کی مختلف چیزوں کو, چاہے وہ پتھر ہوں, مختلف چیزوں کو اور خصوصاً ستاروں اور سیاروں کو دیکھے, تو خود بخود پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قادر بھی ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاس علم بھی ہے. کیونکہ یہ سارے کام کوئی حادثتاً یا اچانک نہیں ہو سکتے, بلکہ ان تمام کاموں کو انجام دینے والا کوئی ہے کہ جس کے پاس علم بھی ہے. آج سائنس اتنی ترقی کر چکی ہے لیکن اس کے باوجود ہم یہ دیکھتے ہیں کہ وہ اب تک کسی بھی چیز کے بارے میں یہ نہیں کہہ سکتی کہ اس کے بارے میں ہماری مکمل تحقیق ہے. جس طرح سے ایک سولر سسٹم کے بہت سارے راز ابھی بھی محققین کی آنکھوں سے پنہا ہیں, بالکل ویسے ہی اگر ایک جانب سولر سسٹم ہے اور اس میں سیارے سورج کے گرد حرکت میں ہیں, تو دوسری جانب ایک آنکھوں سے عام آنکھوں سے نہ نظر آنے والی چیز یعنی ایٹم بھی ایک سولر سسٹم کی طرح ہے کہ جس میں الیکٹرون اور پروٹون کی حرکات ہیں. آج بھی کوئی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ جو کچھ ایٹم میں ہے اس کو ہم نے کشف کر لیا ہے, اس کو ہم نے جان لیا ہے اور اب ایٹم کے بارے میں کوئی گفتگو مزید نہیں ہوگی. یاد رکھیں کہ نہ یہ کسی نے دعویٰ کیا اور نہ یہ کوئی دعویٰ کر سکتا ہے. ایک زمانہ آئے گا کہ تدریجاً اس پہ اور زیادہ دروازے کھلیں گے. یہ اور بات ہے کہ آج کوئی نادانی میں کہہ دے کہ اب اس سے زیادہ ایٹم پہ گفتگو نہیں ہو سکتی, لیکن ایک دور آئے گا ایسا کہ لوگ یہ کہیں گے کہ پہلے کے زمانے کے لوگ نادان تھے کہ جنہوں نے یہاں پر ایٹم کے بارے میں تحقیق کے چیپٹر کو کلوز کر دیا. در حقیقت آج بھی بہت سارے دروازے کھل رہے ہیں. یہ گفتگو کون کرے گا؟ آج سے ممکن ہے 100 سال یا 200 سال کے بعد افراد کریں گے, اور آج کے زمانے کے بڑے بڑے اسکالرس کو کہیں گے کہ ان کا علم کم تھا. لہذا چاہے ایک سولر سسٹم ہو اور چاہے اس سے بڑھ کر ہماری ملکی وے ہو اور چاہے اس سے بڑھ کر اور گلیکسیز ہوں اور یا بلیک ہول ہوں یا اور بہت ساری چیزیں ہوں یا سپر نووا ہوں یا ایک مختصر سا ایٹم ہو, کسی چیز کے بارے میں انسان اب تک یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ ہم نے اس کو مکمل طور پہ سمجھ لیا. وجہ کیا ہے کہ ان چیزوں کا خالق اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے, اور ایسا خالق کہ جس کے پاس علم ہے, علم خداوند تبارک و تعالیٰ کے جلوے تمام مخلوقات میں نمایاں ہیں. لہذا دلیل کے لیے اتنی عقلی دلیل کافی ہے کہ ان چیزوں کو بنانے والا بغیر علم کے ان چیزوں کو نہیں بنا سکتا. لہذا جتنی اشیاء کو دیکھیں اور ان میں خداوند تبارک و تعالیٰ کے کرشموں کو دیکھیں, تو جب جب جن جن اشیاء پر تحقیقات کا سلسلہ
بڑھتا چلا جائے گا، خداوند تبارک و تعالیٰ پر عقیدہ بھی محکم سے محکم ہوتا چلا جائے گا۔ اس جانب خصوصاً طالب علم توجہ رکھیں کہ فزکس ہو یا کیمسٹری ہو یا باٹنی ہو یا بایولوجی ہو یا کوئی اور علم ہو، اس کو فقط ایک سبجیکٹ کے طور پہ نہ سمجھیں، بلکہ اس کو اس عنوان سے دیکھیں کہ یہ علوم در حقیقت خداوند تبارک و تعالیٰ کی مخلوقات اور خداوند تبارک و تعالیٰ کی عظیم نشانیوں پہ سے پردوں کو ہٹا رہے ہیں۔ خداوند تبارک و تعالیٰ کا علم بھی ازلی ہے اور ابدی ہے۔ مختلف بحثوں کو جب آپ سنتے چلے جائیں گے تو خود بخود بہت ساری چیزیں آسان ہوتی چلی جائیں گی۔ جس طرح سے مختلف علوم میں آپ پہلی دفعہ جب داخل ہوتے ہیں، مختلف علوم کو سیکھنے کے لیے جب پہلی دفعہ آپ کلاس میں جاتے ہیں تو ہر چیز آپ کے لیے کلیئر نہیں ہوتی، تدریجاً آپ کے لیے بہت ساری چیزیں کلیئر ہوتی چلی جاتی ہیں، یہاں تک کہ آپ اس علم میں مہارت حاصل کر لیتے ہیں۔ لہذا علوم دین میں، خصوصاً علم کلام میں، یعنی عقائد کی بحث میں جو الفاظ استعمال ہو رہے ہیں، چاہے وہ صفات ثبوتیہ ہو، سلبیہ ہو، واجب الوجود، ممکن الوجود، ممتنع الوجود، دور، تسلسل، ان ساری چیزوں کو سننے کے بعد آپ گھبرا نہ جائیں، بلکہ یہ سوچیں کہ جیسا اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کو اتنا کچھ دیا، اس کی طاقت اور قدرت سے جب آپ نے مشکل مشکل چیزوں کو سمجھ لیا، بہت سارے لاکھوں نہیں تو ہزاروں کی تعداد میں آپ الفاظ سے آشنا ہیں، جب ان سے آپ آشنا ہو گئے، کمپیوٹر کی ٹرم سے آشنا ہو گئے، بینکنگ کی ٹرم سے آشنا ہو گئے، تو پھر یہ چند الفاظ ہیں ان سے بھی آشنا ہو جائیں گے تدریجاً، بالکل ویسے ہی جیسے بہت سارے موضوعات میں گروپ ڈسکشنز کی ضرورت ہے، بہت زیادہ سوچنے کی ضرورت ہے، گھر پہ جا کے پڑھنے کی ضرورت ہے، اس سے ریلیٹڈ کتابوں کے پڑھنے کی ضرورت ہے۔ لہذا اس گفتگو کے بعد یہ آپ کوشش کریں کہ عقائد کی ایک آدھ کتاب کو پڑھیں، کسی سے اس بارے میں سوال کریں، یا انشاءاللہ جب آن لائن سلسلہ شروع ہو تو اس میں سوال جواب کا سلسلہ رکھیں، تو یہ چیزیں تدریجاً آسان ہوتی چلی جائیں گی۔ بس اس جانب توجہ رہے کہ علم خداوند تبارک و تعالیٰ ازلی ہے، ابدی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ علم خداوند تبارک و تعالیٰ میں کوئی تغیر ہے، سابقہ دور میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا علم کم تھا، پھر اس کے بعد ایک دور آیا، اب زیادہ ہو گیا، اگلا دور آئے گا تو اور زیادہ ہو جائے گا، ایسا قطعاً معاذ اللہ مکتب امامیہ میں کوئی تصور نہیں ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا علم ازلی ہے، ابدی ہے، جیسا تھا ویسا ہے اور ویسا رہے گا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا علم کس قسم کا ہے، آیا اضافہ ہوتا ہے؟ تو ہم نے جواب دیا کہ نہیں، اضافہ نہیں ہوتا۔ بس آج کل جو ہو رہا ہے، مثال کے طور پہ اگر ہم کوئی ایک کام کریں، کوئی چیز بنائیں، تو اللہ کے علم میں اضافہ ہو رہا ہے، کہا جائے گا نہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک تمام مخلوقات سامنے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا علم علم حضوری ہے۔ بالکل ایسے ہی جیسے ہمیں یہ معلوم ہے کہ ہم ہیں، کیا سوچنے کی ضرورت ہے، کیا دقت کی ضرورت ہے، ہم یہ جانتے ہیں کہ ہم ہیں، جتنا ہم یہ جانتے ہیں کہ ہم ہیں، بالکل ایسے ہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک اس سے زیادہ، ہزاروں اور لاکھوں گنا زیادہ تمام مخلوقات اور ان کے افعال اور ان کے کردار، ان کی کیفیات، ان کا سوچنا، ہر چیز اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک بالکل واضح ہے۔ لہذا مخلوقات کی ہر کیفیت، ہر شے سے کا علم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہے، وہ بھی علم حضوری، ایسا علم کہ جس کی مثال دی جائے کہ جیسے ہم یہ جانتے ہیں کہ ہم ہیں، ہم اپنی ہائٹ نہ جانتے ہوں بے شک، اپنا ویٹ نہ جانتے ہوں بے شک، اپنے جسم پہ کتنے بال ہیں نہیں جانتے، لیکن اتنا ہمیں بالکل یقین ہے ہم ہیں۔ یہ جو ہمارا علم ہے، اس سے کہیں زیادہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو علم حضوری ہے، کیسا کہ تمام مخلوقات کے بارے میں سب کچھ پتا ہے۔ بس اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ازل سے معلوم تھا کہ یہ ہوگا اور ایسا ہوگا۔ اب یہاں پر ایک سوال ذہن میں آتا ہے کہ اگر اللہ کو معلوم تھا، فرض کریں کہ جی یزید امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو شہید کرے گا، تو کیا یزید کے لیے ممکن تھا کہ وہ ایسا نہ کرے؟ کہا جائے گا یزید کے لیے بالکل ممکن تھا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا علم پھر کیا ہوا؟ کہا جائے گا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو علم کیا تھا؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یہ علم تھا کہ یزید کے پاس حق پہنچے گا، تعلیمات قرآن پہنچے گی، تعلیمات رسول اللہ اور اہل بیت پہنچیں گے، وہ حق کو پہچانے گا، دنیا کی محبت اتنی غالب ہو جائے گی کہ پھر وہ حق کو قبول نہیں کرے گا، اور امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے ارادے اور اختیار سے شہید کرے گا۔ اللہ کو یہ علم تھا کہ وہ حق کے پہنچنے کے بعد بھی انکار کرے گا۔ اسی سلسلے میں مثال دی جائے، لیکن یاد رکھیں کہ مثالیں عام طور پر چیزوں کو سمجھنے کے لیے دی جاتی ہیں، ان مثالوں کا تعلق جس بارے میں مثال دی جا رہی ہے اس سے کوئی 100% نہیں ہوتا۔ مثال کیا، فرض کریں کہ استاد شاگرد کو جانتا ہے، ہم اپنے ایک شاگرد کو جانتے ہیں، کیا جانتے ہیں؟ کہ یہ بالکل پڑھتا لکھتا نہیں ہے،
ایک گھنٹے کے بعد پیپر ہونے والا ہے اور ہم نے اس سے مختلف سوالات کیے اور اس کی علمی کیفیت کو جان لیا. اب جیسے ہی ہم نے اس کی علمی کیفیت کو جان لیا, کیونکہ کل تک تو ہمیں نہیں معلوم تھا, ممکن ہے اس نے تیاری کر لی ہو, ایگزام سے پہلے اس سے ہمارا تعلق نہیں رہا, اس نے شاید تیاری کر لی ہو, لیکن ابھی ایگزام ہونے والا ہے, آدھے گھنٹے میں ایگزام ہونے والا ہے, اور جتنے سوالات امتحان میں آنے تھے ان چیپٹرز کے متعلق ہم نے اس سے پوچھا تو پتہ چلا کہ وہ ان میں سے کسی ایک کو بھی تھوڑی سی مقدار میں بھی نہیں جانتا. اب ہم کہیں گے کہ یہ بچہ فیل ہو جائے گا, آیا اس کا فیل ہونے میں ہمارے علم کا دخل ہے؟ نہ, بلکہ کیا ہے در حقیقت چیز کہ اگر یہ پڑھتا تو فیل نہ ہوتا, اور کیونکہ یہ نہیں پڑھا لہذا فیل ہو گیا. استاد کو یہ معلوم تھا کیونکہ اس نے نہیں پڑھا, اس نے پڑھ کے نہیں دیا, اور اس وجہ سے کہ اس نے نہیں پڑھا نتیجہ کیا ہوا کہ یہ امتحان میں ناکام ہو جائے گا, لیکن اپنے ارادے اور اختیار سے. لیکن اگر یہ پڑھنا چاہتا تو پڑھ سکتا تھا, اور اگر پڑھتا تو پھر یہ کامیاب ہو جاتا. بس یاد رکھیں, جس طرح استاد کا علم اپنے شاگرد کے فیل ہونے سے متعلق ہے, تو یہ نہیں کہا جائے گا شاگرد کل کو کہے کیونکہ آپ کو معلوم تھا اور آپ کے علم میں تھا کہ میں فیل ہو جاؤں گا, آپ کے علم کی وجہ سے میں فیل ہو گیا. کہا جائے گا نہیں, مجھے یہ معلوم تھا کہ تم پڑھ بھی سکتے ہو اور یہ بھی معلوم تھا کہ نہیں بھی پڑھ سکتے, دونوں چیزیں تمہارے لیے ممکن تھیں, لیکن مجھے اندازہ ہو گیا تم پڑھو گے نہیں, اور تمہاری کیفیت کو دیکھ لیا تھا تم, اس کے بعد جب تم نے پرچہ دیا تو واضح مجھے پتا تھا کہ تم فیل ہو جاؤ گے. بس جس طرح استاد کا علم شاگرد کو فیل نہیں کرتا, بالکل ایسے ہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا علم کسی کو گناہ پر مجبور نہیں کرتا. ایسا نہیں ہے کہ علم خداوند تبارک و تعالیٰ میں کوئی چیز ہے تو یہ شخص مجبور ہو گیا, بلکہ حقیقت کیا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو علم ہے کہ یہ شخص ہدایت آنے کے بعد, عقل و شعور ہونے کے بعد اپنے ارادے اور اختیار سے ایسا کرے گا اور ایسا نہیں کرے گا, اور اگر ایسا کرے گا تو اس کا یہ نتیجہ ہوگا. بس اس جملے کو دوبارہ آپ کی خدمت میں عرض کریں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو یہ علم تھا کہ یزید کے پاس ہدایت آئے گی, وہ ہدایت کو قبول نہیں کرے گا, دنیا کی محبت میں ڈوب جائے گا اپنی ایک بادشاہت کے لیے کہ جو باپ کی جانب سے اسے ملی تھی, اسی بادشاہت کے لیے حق سے جنگ کرے گا جس طرح سے اس سے پہلے والے جنگ کرتے آئے, یہاں تک کہ وہ امام حسین کو شہید کر دے گا لیکن اپنے ارادے سے اور اختیار سے. یہ مختصر سی گفتگو تھی علم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے متعلق, کہ جو صفات ثبوتیہ میں سے دوسرے مرحلے پہ آتا ہے. انشاءاللہ اور موضوعات میں بھی گفتگو ہوگی اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائی. وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین.